ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ میں نے اس پہ ابھی دو تین ایک ہفتے پہلے پوری تفصیلی بات کی ہے کہ یہ صرف تعارف کے لیے ہے، اور حضرت عائشہ کا نام جو صدیقہ ہے وہ ان کے باپ کی طرف نسبت نہیں ہے، کیونکہ ان کے باپ کا نام صدیق نہیں ہے، ان کے باپ کا نام عبد الرحمن ہے، ان کا لقب ابو بکر ہے، ٹھیک ہے. صدیق تو ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی وجہ سے کہا گیا ہے، حضرت عائشہ صدیقہ بھی اس لیے کہ حضرت عائشہ نے بہت بچپن میں بہت ساری چیزوں کی تصدیق کی، اس لیے ان کو صدیقہ کہا جاتا ہے، یا صدیقہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ جب ان پر الزام لگا تو ان معاملات میں بالکل سچی اور کھری تھی، اس لیے ان کو صدیقہ کہا جاتا ہے. باقی جہاں بھی اب عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کا نام لیا جاتا ہے تو وہاں پر عائشہ زوجۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حفصہ زوجۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خدیجہ زوجۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس لیے تعارف کے لیے بیوی کا نام شوہر کی طرف منسوب کرنا اس میں شرعاً کوئی حرج نہیں.